بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ بننے سنورنے اور لمبے والوں سے بھی کراہت فرماتے، اعتدال اور میانہ روی آپ کو بہت پسند تھی، مدارج میں نبوت۔ ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سوتے وقت سر کے بالوں میں اور داڑھی مبارک میں کنگا فرماتے تھے، زاد المیعاد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے داڑھی مبارک پر اور سر مبارک میں تیل لگاتے اور پھر کنگا فرماتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باکثرت سر میں تیل ڈالتے اور داڑھی مبارک پانی سے صاف فرماتے تھے۔ ابن سعد، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔